बल्देक चमन सेक्टर में पाक फौज की मोटर और टैंकों के जरिए भरपूर जवाबी कार्रवाई, मुतादिद तालिबान के हलाक और जख्मी होने की इत्तलात। अफगान तालिबान ने जंगबंदी की दरख्वास्त कर दी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फौज की जानिब से अफगान तालिबान की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। 4 मकामात पर हमला, मुतादिद तालिबान हलाक, कई भाग गए। पाक फौज ने मुतादिद अफगान तालिबान पोस्टों और टैंकों को बमामला निशाना बनाया। नोशकी सेक्टर में भी अफगानिस्तान को भरपूर जवाब। गजनाली पोस्ट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। पाक फौज ने 21 अफगान तालिबान पोस्टें आर्जी तौर पर कब्जे में ली, जबकि दहशत गर्दों के कई तरबियती कैंप नाकारा बना दिए गए। 200 से ज्यादा तालिबान और उनके मुआवन दहशत गर्द हलाक और मुतादिद जख्मी हुए। कुरम सेक्टर में भी दुश्मन की कार्रवाई, पाकिस्तान के मौसर जवाब में 8 अफगान पोस्ट और 6 टैंक तबाह। शिकस्त खुर्दा अफगान तालिबान ने सोशल मीडिया पर पाक फौज के जंगी हथियारों को कब्जे में लेने की मन घड़त वीडियोस जारी कर दी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक सोशल मीडिया पर अफगान तालिबान की जानिब से फैलाई गई झूठी खबरों में कोई सदाकत नहीं। मुसल्लह अफवाज अफगान तालिबान और फितन खवारिज की किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। जारहियत का जवाब शदीद और तवक्को से बढ़कर होगा। सदर और वज़ीर आज़म की अफगान सरजमीन से सरहद पर हमलों की शदीद मज़म्मत। मुसल्लह अफवाज की जुर्रत और पेशेवराना महारत को खिराज तहसीन पेश। सदर ज़रदारी ने कहा, अफगान तालिबान हुकूमत दोहा मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रही है। अफगान तालिबान दहशत गर्दों को महफूज पनागाहें फराहम कर रहे हैं, जो खित्ते के ममालिक के लिए खतरा बन रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अफगान तालिबान, फितन हिंदुस्तान और फितन खवारिज की जानिब से इश्तियाल अंगेजी पर इजहार तशवीश। कुरम सेक्टर में अफगान तालिबान के हमले को नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। कहा, पाक फौज ने अफगान तालिबान को उनकी बिला इश्तियाल जारहियत पर भरपूर जवाब दिया। मुल्की सालमियत का पाकिस्तान की अफवाज और अवाम हर जारहियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार। हर हमले का जवाब फैसला कुन, फौरी और शदीद अंदाज में दिया जाएगा। पाक फौज का अजली दुश्मन भारत को 2 टोक पैगाम। मार्का हक के 5 माह बाद भारतीय फौजी क़यादत का प्रोपेगेंडा मुस्तरद। ISPR के मुताबिक भारत मार्का हक में शिकस्त तस्लीम नहीं कर पा रहा, झूठे बयानिए से तारीख बदलने की कोशिश कर रहा है। दुनिया भारत को खित्ते में अदम इस्तेहकाम और दहशत गर्दी का मंबा समझने लगी है। भारतीय फौज की प्रेस कॉन्फ्रेंस तजादात से भरपूर है। ऐसे बयानात जो जवाब के लायक नहीं। हर रियासती इलेक्शन से कबल भारतीय क़यादत इश्तियाल अंगेज इल्जामात दोहराती है। भारतीय फौज अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए झूठे दावे कर रही है। ऐसी हरकत खित्ते के अमन के लिए खतरा है। भारतीय अवाम और बैनुल अक़वामी हलकों को दिखाए जाने वाले झूठ ने भारतीय फौज को मस्खरा बना दिया। लाहौर टेस्ट में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को 93 रन से शिकस्त दे दी। 277 रन कदर के ताक़ुब में जनूबी अफ्रीका की टीम 183 रन पर ऑल आउट हो गई। डेवाल्ड ब्रूस ने 54, रियान रिकिल्टन ने 45 रन बनाए। नुमान अली ने 4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। शाहनशाह अफरीदी ने 4, साजिद खान ने 2 विकेट्स हासिल की। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की टेस्ट टीम को मुबारकबाद। कहा, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन साउथ अफ्रीका के खिलाफ कामयाबी टीम वर्क का नतीजा है। पाकिस्तानी टीम ने खेल के हर शोबे में उम्दा खेल पेश किया। उम्मीद है पाकिस्तानी टीम दूसरे टेस्ट में भी कारकर्दगी का तसलसल बरकरार रखेगी। वज़ीर आला मरियम नवाज की भी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को शाबाश। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टॉप लेवल मुआहदा तय पा गया। एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी के बाद पाकिस्तान को 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स मिलेंगे। IMF एलामिया के मुताबिक तौसी फंड सहूलत के तहत पाकिस्तान का इक्तिसादी प्रोग्राम बतदरीज इस्तेहकाम और मार्केट एतमाद की बहाली की जानिब गामजन है। माली साल 2025 में पाकिस्तान का करंट अकाउंट 14 साल बाद पहली बार सरप्लस में रहा। माली तवाज़ुन प्रोग्राम हदफ से बेहतर रहा। अफरात ज़र काबू में है। ज़र मुबादा के ज़खायर में बेहतरी आई। हालिया सैलाबों ने लाखों अफराद को मुतासर किया। माहौलियाती खतरात से निपटने के लिए जामे इस्लाहात और पॉलिसियों पर तसलसल के साथ अमल दरामद जरूरी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का IMF से स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा जाने पर इज़हार इत्मीनान। कहा, स्टाफ लेवल मुआहदा आलमी मालियाती फंड के पाकिस्तान के तेजी से बेहतर होती मुआशी सूरत हाल पर एतमाद का इजहार है। वज़ीर खजाना, वज़ीर ममलिकत, वफाकी सेक्रेटरी खजाना और उनकी तमाम टीम तहसीन की मुस्तहिक है, जिनकी मेहनत की बदौलत IMF के साथ ये मुआहदा तय पाया। मईशत दुरुस्त समत में गामजन है। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम तर इक़दाम उठाएंगे। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में अमरीकी हुकाम
بین الاقوامی مالیاتی اداروں اور سرمایہ کاروں سے ملاقاتیں۔ IMF کی ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات میں پاکستان کی کارکردگی کو سراہنے پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر خزانہ نے ورلڈ بینک کے نائب صدر سے ملاقات میں نئے کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے مؤثر نفاذ کے لیے حکومت پاکستان کے عزم کو دہرایا۔ اجلاس سے خطاب میں کہا حکومت استحکام اور اصلاحات کے جاری عمل کو برقرار رکھے گی۔ گورنر خیبر پختونخوا کچھ دیر بعد نئے وزیر اعلیٰ سے حلف لیں گے۔ فیصل کریم کنڈی پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے اور بلاول بھٹو کی ہدایت پر سندھ کا دورہ مختصر کر کے کل رات پشاور پہنچے۔ پشاور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ اگر گورنر دستیاب نہیں تو صوبائی اسمبلی کے اسپیکر حلف لیں۔ اسپیکر کے پی نے گورنر کو مراستے میں کہا کہ گورنر نے حلف نہ لیا تو بطور اسپیکر ان کے پاس حلف لینے کا اختیار ہوگا۔ چیف جسٹس کی ہدایات میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس ارشد علی کے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے خلاف دائر درخواست پر ریمارکس۔ وکیل JUI کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ اپوزیشن جماعتوں کی مشاورت فیصلہ میرٹ پر نہ آنے پر سپریم کورٹ سے رجوع کا فیصلہ۔ سابق اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی انتقال کر گئے۔ آغا سراج درانی دل کے عارضے میں مبتلا اور کراچی کے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ صدر وزیر اعظم بلاول بھٹو، راجہ پرویز اشرف اور دیگر کا آغا سراج درانی کی سیاسی اور عوامی خدمات کو خراج تحسین پیش۔ کہا آغا سراج درانی نے جمہوری اقدار کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی صوبائی وزراء کے ہمراہ آغا سراج درانی کے گھر آمد، مرحوم کے بیٹے اور بھائی سے ملے اور دکھ بانٹا۔ کہا آغا سراج درانی ایک بہترین سیاستدان، مخلص دوست اور اچھے انسان تھے۔ انتقال سے سیاست میں ایک بڑا خلا پیدا ہوا جو مشکل سے بھرے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کی راولپنڈی میں شہید لیفٹیننٹ کرنل جنید کے گھر آمد، والدہ، فیملی اور بچوں سے ملاقات۔ شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ والدہ اور اہل خانہ کے حوصلے کو خراج تحسین پیش کیا۔ محسن نقوی نے کہا شہداء کے خون کا ایک ایک قطرہ وطن کے تحفظ کی ضمانت ہے۔ شہداء نے اپنی جانیں قربان کر کے دہشت گردوں کے عزائم خاک میں ملائے۔ طلال چودھری نے کہا کہ قوم اپنے ہیروز کی قربانیوں کو کبھی نہیں بھولے گی۔ شہید والدہ کی دونوں پوتوں کو بھی پاک فوج میں بھیجنے کا عزم۔ پنجاب میں 4 انڈسٹریل اسٹیٹ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو آفر کرنے کا اصولی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سیالکوٹ انڈسٹریل اسٹیٹ کے قیام کی منظوری دے دی۔ پیڈمیک اور پیڈمیک میں بے ضابطگیاں اور گھپلوں کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ مریم نواز نے کہا سابقہ دور حکومت میں ناک کے نیچے فراڈ ہوتا رہا، کسی نے پرواہ نہیں کی۔ سرکاری اراضی کے ایک ایک انچ کی حفاظت ہمارا فرض ہے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی غیر فعال، ارکان میں تشویش، ریکوزیشن پر اجلاس بلائے جانے کا امکان۔ ABN نیوز سے گفتگو میں حسین طارق نے کہا کہ 35,000 سے زائد آڈٹ پیراز زیر التوا ہیں۔ PTI کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے۔ اگر 25% ممبرز ریکوزیشن دیں تو PAC کی میٹنگ بلائی جا سکتی ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے 10 پیسے اور ڈیزل کی قیمت میں 1 روپے فی لیٹر کمی کا امکان۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 2 روپے 75 پیسے فی لیٹر کمی متوقع۔ آئل انڈسٹری نے ورکنگ سمری اوگرا کو بھجوا دی۔ اوگرا سمری آج وزارت خزانہ کو بھجوائے گا۔ ایک تولہ سونا مزید 5,800 روپے مہنگا، قیمت 4,40,900 روپے تک جا پہنچی۔ 10 گرام سونے کی قیمت 4,972 روپے اضافے سے 3,78,000 روپے ہو گئی۔ بانی PTI کی سلمان اکرم راجہ اور عالیہ حمزہ کو اندرونی اختلافات ختم کرنے کی ہدایت۔ کہا پنجاب میں پارٹی کمزور ہونے کی بڑی وجہ رہنماؤں کے باہمی اختلافات ہیں۔ علی امین گنڈا پور کے استعفے کے بعد KPK میں پارٹی تناؤ کم ہوا۔ پنجاب کی قیادت کو خیبر پختونخوا کی قیادت سے سیکھنا چاہیے۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان سمیت 10 ملزمان پر فرد جرم عائد۔ انسدادی دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے 1 دن کی حاضری معافی کی درخواست منظور کرتے ہوئے تمام ملزمان کو کل طلب کر لیا۔ سانحہ 9 مئی کے 11 مقدمات میں شیخ رشید سمیت دیگر ملزمان کو چالان کی نقول کی کاپیاں فراہم۔ سماویہ طاہر کی عدم حاضری پر عبوری ضمانت کی درخواست خارج۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں سفید چھڑی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ تقریب میں 20 لاکھ افراد بینائی سے مکمل طور پر محروم ہیں۔ 17% آبادی ذیابطیس کی وجہ سے اندھے پن کا شکار ہے۔ اہم وجہ آنکھ میں موتیا آ جانے کے واقعات ہیں۔ صدر زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا کہ سفید چھڑی معذوری نہیں، ہمت، اعتماد اور خود انحصاری کی علامت ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی سفارتکار سائمہ سلیم نے اپنی ذہانت اور محنت سے ملک کا نام روشن کیا۔ دیہی خواتین محنت، محبت، احساس ذمہ داری اور قربانی کی زندہ مثال ہیں۔
ایک مضبوط خود کفیل اور خوشحال پنجاب کی تعمیر دیہی خواتین کے کردار کے بغیر ممکن نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دیہی خواتین کے عالمی دن پر پیغام۔ دیہی خاتون سمیت ہر عورت کا تحفظ میری ریڈ لائن ہے۔ چاہتی ہوں کہ دیہی خواتین صرف فارمر نہ رہیں بلکہ خود فیصلہ ساز اور معاشی قوت بنیں۔ اسلام آباد کے علاقے تھانہ نون کی حدود ڈائریکٹر ہاؤسنگ احسان الہی کا مبینہ قاتل اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک۔ پولیس ملزم کو دیگر ملزمان کی نشاندہی کے لیے لے جا رہی تھی کہ ان کے ساتھیوں نے فائرنگ کر دی۔ بھٹکی میں کچے کے کئی علاقوں میں سیلابی پانی کا کھڑا رہنے سے جانوروں میں لمپی سکن بیماری پھیلنے لگی۔ متاثرین جانوروں کی بیماری پر ہزاروں روپے خرچ کرنے پر مجبور۔ محکمہ صحت سے ٹیمیں بھیجنے کا مطالبہ کر دیا۔